अहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरे इस्लामी बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपकी बहन की यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे काबा से इल्तिजा है कि वह हमारे घरों में खैर व बरकत अता फरमाए, कुल बीमारों को शफा दे, बे औलादों को साहिब औलाद करे, जिन्हें दी है उन्हें माँ बाप का मती व फरमा बरदार करे, तमाम परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो 3 बातों पर मबनी है। नंबर 1, तर्जमा सूरतुल बकरा, रकू नंबर 29, 30, 31। नंबर 2, 15 अहादीस मुबारका। नंबर 3, चाँद की तारीख। सबसे पहले सूरतुल बकरा के रकू नंबर 29 का तर्जमा। तलाक सिर्फ 2 बार है, यानी 2 दफ़ा तलाक दे दी जाए तो फिर औरतों को या तो बतरीक शाइस्ता निकाह में रहने देना या भलाई के साथ छोड़ देना, और ये जायज़ नहीं कि जो महर तुम उनको दे चुके हो उसमें से कुछ वापस लो। तो हाँ, अगर ज़नो शोहर को खौफ हो कि वो अल्लाह की हदूद को कायम नहीं रख सकेंगे, तो अगर औरत खामद के हाथ से रिहाई पाने के बदले कुछ दे डाले तो दोनों पर कुछ गुनाह नहीं। ये अल्लाह की मुकर्रर की हुई हदें हैं, इनसे बाहर न निकलना, और जो लोग अल्लाह की हदों से बाहर निकल जाएंगे वो गुनाहगार होंगे। फिर अगर शोहर 2 तलाक़ों के बाद तीसरी तलाक औरत को दे दे तो इसके बाद जब तक औरत किसी दूसरे शख्स से निकाह न कर ले उस पहले शोहर पर हलाल ना होगी। हाँ, अगर दूसरा खामद भी तलाक दे दे और औरत और पहला खामद फिर एक दूसरे की तरफ रुजू कर लें तो उन पर गुनाह नहीं, बशर्त कि ये कि दोनों यकीन करें कि अल्लाह की हदूद को कायम रख सकेंगे, और ये अल्लाह की हदें हैं, इनको वो उन लोगों के लिए बयान फरमाता है जो इल्म रखते हैं। और जब तुम औरतों को 2 दफ़ा तलाक दे चुको और उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो उन्हें या तो हुस्न सलूक से निगाह में रहने दो या बतरीके शाइस्ता रुखसत कर दो, और इस नियत से उनको निकाह में न रहने देना चाहिए कि उन्हें तकलीफ़ दो और इन पर ज़्यादती करो, और जो ऐसा करेगा वो अपना ही नुकसान करेगा। और अल्लाह के अहकाम को हंसी और खेल ना बनाओ, और अल्लाह ने तुमको जो नेमतें बख्शी हैं और तुम पर जो किताब और दानाई की बातें नाजिल की हैं जिनसे वो तुम्हें नसीहत फरमाता है उनको याद करो और अल्लाह से डरते रहो, और जान रखो कि अल्लाह हर चीज़ से वाकिफ़ है। रकू नंबर 30। और जब तुम औरतों को तलाक दे चुको और उनकी इद्दत पूरी हो जाए तो उनको अपने शोहरों के साथ जब वो आपस में जायज़ तौर पर राज़ी हो जाएं निकाह करने से मत रोको। इस हुक्म से उस शख्स को नसीहत की जाती है जो तुम में अल्लाह और रोज़े आखिर पर यकीन रखता है। ये तुम्हारे लिए नहायत खूब और पाकीज़गी की बात है, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। और माएँ अपने बच्चों को पूरे 2 साल दूध पिलाएं। ये हुक्म उस शख्स के लिए है जो पूरी मुद्दत तक दूध पिलवाना चाहे, और दूध पिलाने वाली माओं का खाना और कपड़ा दस्तूर के मुताबिक बाप के ज़ुमा होगा। किसी शख्स को उसकी ताकत से ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दी जाती। तो याद रखो कि ना तो माँ को उसके बच्चे के सबब नुकसान पहुँचाया जाए और ना बाप को उसकी औलाद की वजह से नुकसान पहुँचाया जाए, और इसी तरह नानो निफ़का बच्चे के वारिस के ज़िम्मे है। और अगर दोनों यानी माँ बाप आपस की रजामंदी और सलाह से बच्चे का दूध छुड़ाना चाहें तो उन पर कुछ गुनाह नहीं, और अगर तुम अपनी औलाद को दूध पिलवाना चाहो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं, बशर्त ये कि तुम दूध पिलाने वालियों को दस्तूर के मुताबिक उनका हक जो तुमने देना किया है दे दो, और अल्लाह से डरते रहो, और जान रखो कि जो कुछ तुम करते हो अल्लाह उसको देख रहा है। और जो लोग तुम में से मर जाएं और औरतें छोड़ जाएं तो वो औरतें 4 महीने और 10 दिन अपने आप को रोके रखें, और जब ये इद्दत पूरी कर चुकें और अपने हक़ में पसंदीदा काम यानी निकाह कर लें तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं, और अल्लाह तुम्हारे सब कामों से वाकिफ़ है। अगर तुम इशारे कनाए में औरतों को निकाह का पैगाम भेजो या निकाह की ख्वाहिश को अपने दिलों में मख्फी रखो
تو تم پر کچھ گناہ نہیں۔ اللہ کو معلوم ہے کہ تم ان سے نکاح کا ذکر کرو گے، مگر ایام عدت میں اس کے سوا کہ دستور کے مطابق کوئی بات کہہ دو، پوشیدہ طور پر ان سے قول و اقرار نہ کرنا، اور جب تک عدت پوری نہ ہو جائے نکاح کا پختہ ارادہ نہ کرنا، اور جان رکھو جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اللہ کو سب معلوم ہے، تو اس سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ بخشنے والا حلم والا ہے۔ رکوع نمبر 31۔ اور اگر تم عورتوں کو ان کے پاس جانے یا ان کا مہر مقرر کرنے سے پہلے طلاق دے دو تو تم پر کچھ گناہ نہیں، ہاں ان کو دستور کے مطابق کچھ خرچ ضرور دو، یعنی مقدور والا اپنے مقدور کے مطابق دے اور تنگ دست اپنی حیثیت کے مطابق۔ نیک لوگوں پر یہ ایک طرح کا حق ہے کہ اگر تم عورتوں کو ان کے پاس جانے سے پہلے طلاق دے دو لیکن مہر مقرر کر چکے ہو تو آدھا مہر دینا ہوگا۔ ہاں اگر عورتیں مہر بخش دیں یا مرد جن کے ہاتھ میں عقد نکاح ہے اپنا حق چھوڑ دیں اور پورا مہر دے دیں تو ان کو اختیار ہے کہ اگر تم مرد لوگ ہی اپنا حق چھوڑ دو تو یہ پرہیزگاری کی بات ہے، اور آپس میں بھلائی کرنے کو فراموش نہ کرنا۔ کچھ شک نہیں کہ اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھ رہا ہے۔ مسلمانوں، سب نمازیں خصوصاً بیچ کی نماز یعنی نماز عصر پورے اہتمام کے ساتھ ادا کرتے رہو اور اللہ کے آگے ادب سے کھڑے رہا کرو۔ پھر اگر تم خوف کی حالت میں ہو تو پیادے یا سوار جس حال میں ہو نماز پڑھ لو، پھر جب امن و اطمینان ہو جائے تو جس طریق سے اللہ نے تم کو سکھایا ہے جو تم پہلے نہیں جانتے تھے اللہ کو یاد کرو، اور جو لوگ تم میں سے مر جائیں اور عورتیں چھوڑ جائیں وہ اپنی عورتوں کے حق میں وصیت کر جائیں کہ ان کو 1 سال تک خرچ دیا جائے اور گھر سے نہ نکالی جائیں۔ ہاں اگر وہ خود گھر سے چلی جائیں اور اپنے حق میں پسندیدہ کام یعنی نکاح کر لیں تو تم پر کچھ گناہ نہیں، اور اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ اور متعلقہ عورتوں کو بھی دستور کے مطابق نان و نفقہ دینا چاہیے۔ پرہیزگاروں پر یہ بھی حق ہے۔ اسی طرح اللہ اپنے احکام تمہارے لیے بیان فرماتا ہے تاکہ تم سمجھو۔ 15 احادیث مبارکہ۔ حدیث نمبر 1۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بڑے ہلکے ہیں، میزان میں بڑے وزنی ہیں، رحمان کو بڑے محبوب ہیں، وہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم ہیں۔ سلسلہ صحیح بخاری حدیث نمبر 6682۔ حدیث نمبر 2۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً تھوڑی سی ریاکاری بھی شرک ہے۔ سلسلہ ابن ماجہ حدیث نمبر 3۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو نیکی کر کے خوش ہوا اور برائی کر کے پریشان ہوا وہ مومن ہے۔ سلسلہ مسند احمد حدیث نمبر 94۔ حدیث نمبر 4۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ قیامت کے دن فرمائے گا، کہاں ہیں آپس میں محبت کرنے والے؟ میرے جلال کی قسم، آج کے دن میں ان کو اپنے سائے میں رکھوں گا کہ جس دن میرے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ سلسلہ صحیح مسلم حدیث نمبر 6548۔ حدیث نمبر 4۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو، کیونکہ جس کی آمین ملائکہ کے آمین کے ساتھ ہو گئی اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ سلسلہ صحیح بخاری حدیث نمبر 780۔ حدیث نمبر 5۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی تمام مومن مرد اور عورتوں کے لیے دعائے مغفرت کرتا ہے، اللہ اس کے لیے ہر مومن مرد اور عورت کے عوض ایک نیکی لکھ دیتا ہے۔ سلسلہ صحیح جامعہ حدیث نمبر 6026۔ حدیث نمبر 6۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی کو عطیہ دے تو پھر اس کے لیے جائز نہیں وہ اسے واپس لے، مگر والد اپنی اولاد کو جو عطیہ دے اسے واپس لے سکتا ہے، اور جو شخص تحفہ دے کر واپس لیتا ہے وہ اس کتے کی طرح ہے جو کھاتا ہے، حتیٰ کہ جب ضرورت سے زیادہ سیر ہو جاتا ہے تو قے کرتا ہے، پھر اسی قے کو چاٹنے لگتا ہے۔ سلسلہ سنن نسائی حدیث نمبر 3720۔ حدیث نمبر 7۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پہلوان وہ نہیں ہے جو کشتی لڑنے میں غالب ہو جائے، بلکہ اصلی پہلوان تو وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو پائے، بے قابو نہ ہو جائے۔ سلسلہ صحیح بخاری حدیث نمبر 6114۔ حدیث نمبر 8۔ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے،
فتنوں کے دور میں اپنے گھر کی چار دیواری کو اپنے لیے کافی سمجھو۔ سلسلہ جامعہ ترمذی حدیث نمبر 2406۔ حدیث نمبر 9۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فحش گوئی جس چیز میں ہو وہ اسے معیوب بنا دیتی ہے، اور حیا جس چیز میں ہو وہ اسے مزین کر دیتا ہے۔ سلسلہ مشکوٰۃ المصابیح حدیث نمبر 4854۔ حدیث نمبر 10۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے دونوں نواسے حسن و حسین دنیا میں میرے دو پھول ہیں۔ سلسلہ صحیح بخاری حدیث نمبر 3753۔ حدیث نمبر 11۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مؤذنین قیامت کے دن سب سے زیادہ لمبی گردنوں والے ہوں گے۔ سلسلہ ابن ابی شیبہ حدیث نمبر 2355۔ حدیث نمبر 11۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں کے لیے ایک وقت ایسا آئے گا کہ صبر و استقامت کے ساتھ دین پر قائم رہنے والا بندہ اس وقت اس آدمی کی مانند ہوگا جو ہاتھ میں جلتا ہوا انگارہ تھام لے۔ سلسلہ معارف الحدیث حدیث نمبر 1938۔ حدیث نمبر 12۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا جو شخص اپنا سر اٹھا لیتا ہے جبکہ امام سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس بات سے نہیں ڈرتا کہ اللہ تعالیٰ اس کے سر کو گدھے کے سر میں تبدیل کر دے؟ سلسلہ مسند احمد حدیث نمبر 2600۔ حدیث نمبر 13۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چار باتیں انبیاء اور رسول کی سنت میں سے ہیں: حیا کرنا، عطر لگانا، مسواک کرنا اور نکاح کرنا۔ سلسلہ جامعہ ترمذی حدیث نمبر 1080۔ حدیث نمبر 14۔ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، بندے اور شرک یا بندے اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز کا چھوڑ دینا ہے۔ سلسلہ سنن ترمذی حدیث نمبر 2619۔ حدیث نمبر 15۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس نے سبحان اللہ العظیم کہا اس کے لیے جنت میں ایک پودا لگا دیا جائے گا۔ سلسلہ مسند احمد حدیث نمبر 5460۔ اسلامی کیلنڈر چاند کی تاریخ 24 شعبان المعظم 1445 ہجری ہے۔ انگریزی تاریخ 6 مارچ 2024 ہے۔ دیسی تاریخ 24 پھاگن اور بدھ کا دن ہے۔ میرے اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ کو میری اسلامی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔